dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तो हम महाराष्ट्र मुंबई से एक लंबा सफ़र तय करने के बाद पहुंच गए हैं ऐसे स्टेट में मोस्ट ऑफ पीपल वहां पढ़े लिखे हैं। 96% आबादी, जो हिंदुस्तान का सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा स्टेट माना जाता है, केरला के अंदर। और यहाँ का बहुत ही मशहूर ज़िला जो पहले कालीकट के नाम से जाना जाता था और अब उसको कहते हैं कोझिकोड, तो वहाँ हम पहुँचे हैं। और वहाँ बहुत ही मशहूर यूनिवर्सिटी है जिसको कहा जाता है मरकज़ नॉलेज सेंटर। तो वहाँ हम आ चुके हैं। यहाँ की जो मशहूर फेमस चीज़ें हैं और यहाँ क्या क्या चीज़ें हैं दिखाएंगे आपको। हम शुरुआत कर रहे हैं यहाँ की सबसे पहली चीज़ जो आपको दिखाने जा रहे हैं, नॉलेज सेंटर की जो सबसे बड़ी जामा मस्जिद, जहाँ पे एक टाइम में 25,000 यानी कि 25,000 लोग नमाज़ पढ़ सकते हैं और इसकी अलग अलग तरह की खुसूसियात हैं। तो हम यहाँ मस्जिद में जा रहे हैं मस्जिद देखने के लिए, लेकिन मस्जिद के जस्ट नीचे जब मक्का गेट के बराबर से आप आते हैं तो यहाँ पे बहुत ही शानदार ज़बरदस्त मार्केट बनी हुई है। एंटर करते हैं तो ये इस तरफ से वज़ू खाना है और इसमें 200 पीपल वन टाइम वज़ू कर सकते हैं। और इस तरह के यहाँ पे बहुत सारे वज़ू खाने अलग अलग हिस्सों में अलग अलग जगहों में बने हुए हैं। तो हम मस्जिद में एंटर कर गए हैं। इस मस्जिद का नाम है जामिउल फुतूह। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि इस मस्जिद के अंदर 25,000 यानी कि 25,000 आदमी एक साथ नमाज़ पढ़ सकते हैं। ये मस्जिद 9 एकड़ में फैली हुई है। जो मस्जिद का स्ट्रक्चर है वो 5 एकड़ में बना हुआ है और जो 4 एकड़ ज़मीन है तो उसमें फुलवारी लॉन वगैरह ये सब चीज़ें वहाँ पे है, ग्रीनरी है। जब आप अंदर आते हैं तो इस मस्जिद के 4 गेट हैं। सबसे पहला गेट जिससे हम दाखिल हुए उसका नाम है बाब मदीना। इसी तरह से इसके 3 गेट हो रहे हैं, बाब मक्का और बाब यमन, बाब शाम। तो इन 4 गेटों के नाम रखने की वजह यह है कि जब आप मस्जिद हराम यानी कि मक्का के अंदर जाते हैं तो वहाँ पे भी 4 बड़े गेट हैं जिनके यही नाम हैं। तो सेम उसी से मुशाबहत इख्तियार करते हुए इन चारों गेटों के नाम ये रखे गए, बाब मक्का, बाब मदीना, बाब यमन, बाब शाम, ताकि उनसे मुशाबहत हो। जब आप एंटर करते हैं तो यहाँ आसपास ग्रीनरी है और यहाँ पे बहुत बड़ा जगह बना हुआ है नमाज़ पढ़ने के लिए कि अगर अंदर जगह पुर हो जाए तो यहाँ पे आप नमाज़ पढ़ सकते हैं। तो ये है इसका जो मेन स्ट्रक्चर है, बिल्डिंग। ये अंदर से बहुत ही निहायत और ख़ूबसूरत बनी हुई है। और ये हमारे अहबाब हैं जो हमारे साथ में आए हुए हैं। हमारी अल्हम्दुलिल्लाह पूरी टीम आई हुई है, असातिज़ा भी साथ में हैं। तो इस तरह का जो तालीमी और तफरीही सफ़र होता है बहुत ही शानदार और बहुत ही यादगार होता है। तो यहाँ पे इन्होंने जो एंट्रेंस पे ये इस तरह के अलग अलग जगहों पर 6 गेट है। तो यहाँ के जैसे कि 2 गेट ये हैं, तो इन गेटों का नाम है बाबुल फतह और दूसरा गेट इधर से एक ही है। तो ऐसी दूसरी तरफ से बाबुल सलाम, बाबू तौबा, इस तरह के गेटों के नाम यहाँ पे इन्होंने रखे हैं। फिर यहाँ से हम एंटर करते हैं तो अंदर दिखाते हैं कैसा है। इस मस्जिद के अंदर जो बारीक बारीक नक्शो निगारी, बारीक बारीक बातों का जो ख्याल रखा गया है ये बहुत ज़बरदस्त है, बहुत अजीब है। और यहाँ जो गुंबद है, अभी यहाँ की जो मैनेजर है उससे बात हो रही थी तो उन्होंने बताया कि इस मस्जिद को बनाने के लिए जो आर्किटेक्चर और इंजीनियर्स लाए गए थे वो मलेशिया, तुर्की और अरब ममालिक और मुख्तलिफ़ जगहों से लाए गए थे। और यहाँ एक अजीब चीज़ ये है कि इस तरह की मस्जिद पूरे हिंदुस्तान में नहीं है कि जो किसी एक सांचे में ढली हुई हो। आपको यहाँ मुग़लिया दौर की भी एक झलक दिखेगी और उस्मानी दौर की भी एक अलग झलक दिखेगी। यानी उस वक्त का जो आर्किटेक्चर था उसकी भी झलक दिखेगी और जो मॉडर्न आर्किटेक्चर है उसकी भी झलक दिखेगी। और ये बहुत ही खूबसूरत यहाँ का गुंबद है जो बहुत आलीशान, बहुत बड़ा है। और इसके बीचों बीच एक आयत लिखी हुई है, लिखा हुआ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और अस्माए हसना भी यहाँ लिखे हुए हैं और मुख्तलिफ़ आयतें यहाँ पे लिखी हुई हैं। उन्होंने बताया, जो यहाँ के मैनेजमेंट है उसने बात करते हुए बताया
کہ جو اوپر کی یہ گنبد ہے یہ پورا اسٹیل اسٹرکچر سے تیار کیا گیا ہے، اور اس کی وجہ سے یہاں پہ آواز ایک دم گونجتی ہے اور بہت صاف و شفاف آواز آتی ہے۔ اور ایک چیز عجیب یہ ہے کہ یہاں ایک بھی پنکھا نہیں لگایا گیا، یعنی مسجد کا اس طرح سے آرکیٹیکچر تیار کیا گیا ہے کہ یہاں پنکھے کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوتی، اور فلی اے سی ہے، یہاں پہ پنکھا بالکل نہیں ہے۔ اور یہ جو اوپر کی لکڑی ہے یہ خاص طور سے ملیشیا سے منگائی گئی ہے، اور ایک ایک چیز باریک باریک چیزوں کا یہاں پہ خیال رکھا گیا ہے۔ اور یہ جو سامنے کی جو محراب ہے اور ممبر وغیرہ ہے، یہ سامنے جو لکڑی استعمال کی گئی ہے جو کیرلا کے اندر ہی ساگوان کی لکڑی ہوتی ہے، وہ بہت مہنگی ہوتی ہے ہندوستان کے اندر، وہ استعمال کی گئی ہے۔ اور گنبد محراب کے آس پاس اگر آپ دیکھیں گے تو اللہ، محمد اور خلفائے راشدین، جو چاروں خلفاء ہیں ان کے نام ہیں، اور یہ نیچے عشرہ مبشرہ کے نام ہیں۔ اور یہ جب امام صاحب آتے ہیں تو یہاں سے انٹر کرتے ہیں، وہ یہ جگہ ہے، اور یہاں پہ خطبہ دیا جاتا ہے۔ یہ الگ الگ جو یہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بنی ہوئی ہے جگہ، یہاں پہ تفسیر کا درس ہوتا ہے یہاں سے۔ اور یہ جو اوپر دیکھ پا رہے ہو آپ، تو یہ جو الگ الگ جگہ بنی ہوئی یہاں پہ لائبریریاں ہیں اور مختلف دروس یہاں سے ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح سے یہ جو اوپر کی جگہ ہیں یہ اعتکاف کے لیے ہوتی ہے۔ اور ایک چیز کا بڑا خاص خیال رکھا گیا ہے، حضرت بلال رضی اللہ عنہ چونکہ پہلے مؤذن تھے اور وہ اوپر سے اذان دیا کرتے تھے، تو اس بات کا خیال رکھتے ہوئے اس مسجد میں اس یاد کو تازہ کرنے کے لیے جو مؤذن کی جگہ ہے وہ اوپر رکھی گئی ہے۔ اور اس مسجد کے اندر 3 مؤذن اور 2 امام ہوتے ہیں، اور اس مسجد کا جو ماہانہ خرچ ہے وہ لگ بھگ 25 یعنی 25 لاکھ روپے کا ہے، اور 53 یعنی کہ 53 لوگ یہاں کے خدام ہیں جو ہر وقت اس کی صفائی، دیکھ بھال اور اس کی مینٹیننس کا خیال رکھتے ہیں۔ اور یہ جو آپ کو 4 بڑے بڑے ستون جنہیں ہم پلر کہیں گے یہ دکھ رہے ہیں، یہ چاروں ائمہ یعنی جو بڑے ائمہ ہیں، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی، امام مالک اور امام احمد بن حنبل رحمہم اللہ کے نام سے موسوم ہے۔ تو یہاں ان 4 پلروں کو رکھ کر یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے جو میں سمجھا ہوں۔ ویسے تو انہوں نے کچھ اور بتایا کہ یہاں الگ الگ جو مسالک ہیں ان کی منتھلی مجلس ہوتی ہے، منتھلی ان کے حساب سے دروس ہوتے ہیں چاروں مسالک کے اعتبار سے۔ لیکن میں ایک چیز جو خود سے اخذ کیا ہوں وہ یہ ہے کہ چاروں مسالک کے نام سے، چاروں ائمہ کے نام سے ان پلروں کو موسوم کرنا، یہ ایک اس میں میسیج یہ بھی جاتا ہے کہ ان مسالک کے درمیان جو باہمی اختلافات ہیں وہ صرف فروعی مسائل کو لے کر ہیں، امت کو لے کر اور اسلام کو لے کر، قرآن و احادیث کو لے کر کوئی اختلاف نہیں ہے۔ تو ان کی جو بنیاد اور اساس ہے وہ ایک ہی ہے، قرآن و احادیث۔ ایسی مسجد میں نے پہلی بار دیکھی ہے اپنی لائف میں۔ میں مختلف جگہوں پہ جاتا ہوں، مختلف مساجد کو دیکھتا ہوں، لیکن اتنی خوبصورت اور اتنی بڑی مسجد میں نے اپنے لائف میں پہلی بار دیکھی ہے۔ تو ہم ادھر سے باہر نکل کے آتے ہیں، تو میں نے بتایا تھا آپ کو کہ الگ الگ نام سے یہاں پہ گیٹ ہیں۔ تو اس طرف کا جو گیٹ ہے اس کا نام ہے باب التقویٰ، اور ابھی جو معلوم کرنے پہ پتہ چلا کہ یہ نام اس طرف بھی ہے، اصحاب کے نام ادھر بھی ہے، اور یہ چاروں طرف ہے اس طرح سے۔ تو یہ پتہ چلا کہ جو ابھی یہ ان اصحاب کے نام ہیں جو اصحاب بدر ہیں، بدر کے اندر جو اصحاب شریک ہوئے تھے ان کے نام کی یہ تختی لگائی گئی ہے۔ اور ادھر یہ باب الشام ہے۔ To work for your Jannah, remember Allah, He will remember. My biggest dreams to see you, be my pleasure. مسجد کے جسٹ ایک دم سامنے میرے پیچھے دیکھیں گے آپ بہت بڑے بڑے پہاڑ ہیں، اور اس پہ رکھے ہوئے ایک دم بادل۔ ابھی یہاں پہ بارش آ رہی تھی، بارش رک گئی ہے، لیکن کتنا خوبصورت نظارہ ہے۔
تو یہ ایک دم سٹی سے ایک دم دور آ کر ایک سٹی بسا دینا اور اس کا نام نالج سٹی رکھ دینا، اور یہاں پہ مختلف طرح کے مختلف فنون، مختلف موضوعات کی پڑھائی، دینی اور اس کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم کو ساتھ ساتھ رکھنا اور ان کو چلانا، یہ بہت بڑا کام ہے۔ تو یہاں پہ جیسے میں دیکھا، ابھی بتا رہے تھے وہ کہ یہاں میڈیکل سے ریلیٹڈ جتنی بھی پڑھائیاں ہیں وہ سب ہیں یہاں پہ، آیورویدک، یونانی، ایلوپیتھک، ساری طرح کی پڑھائیاں ہیں اور ساری چیزوں پہ یہاں پہ ریسرچ ہوتی ہے۔ ایسی جوڈیشری سے ریلیٹڈ یہاں پہ جتنی پڑھائیاں ہیں وہ سب بھی یہاں پہ ہیں، اور تعلیم جو دینی تعلیم ہے وہ تو لگ بھگ پوری ہے یہاں پہ۔ اور یہاں دیکھو پوری سٹی بسائی ہوئی ہے یہاں پہ، پیچھے الگ الگ کیمپس بنے ہوئے ہیں، یہاں پہ بہت بڑے بڑے ہاسٹلس بنے ہوئے ہیں۔ تو اس طرح کی جگہ واقعی قابل دید ہے، اور ہم لوگ تو جانتے بھی نہیں تھے، یہاں آنے کے بعد پتہ چلا کہ کتنے سارے کام ہیں یہاں پہ، کتنی چیزیں یہاں پہ ہو رہی ہیں اور لوگوں سے چھپے ہوئے ہیں۔ مولانا ابو بکر صاحب جنہوں نے یہ سب کیا ہے، لوگ ان کو جانتے بھی نہیں ہیں اور اتنا پہچانتے بھی نہیں ہیں، جبکہ وہ گرینڈ مفتی آف انڈیا ہے۔ تو اس سب کا کریڈٹ زیادہ ہے ان کو، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، ان کو مزید اس طرح کے کام اور بڑے بڑے کاموں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے بھی کوئی بڑا کام لے لے۔ تو فی الحال آپ کو ہمارا یہ ولاگ جو مسجد سے ریلیٹڈ تھا کیسا لگا؟ مسجد کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں شیئر کریں، اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔